أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. يا أيها النبي إنا أعلن لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. أيمان والو جب تم نکاح کرو ایمان والے عورتوں سے پھر تم ان کو چھوڑ دو اس سے پہلے کہ ان کو ہاتھ لگاؤ تو ان پر تم کو حق نہیں ہے عدت میں بٹھلانے کا کہ گنتی پوری کراؤ تو ان کو کچھ فائدہ دو اور بھلی طرح سے رخصت کرو. اے نبی ہم نے حلال کیا آپ کے لیے آپ کی عورتیں کہ جن کا مہر آپ دے چکے ہیں اور جو آپ کے ہاتھ کا مال یعنی باندیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی اور آپ کے چچا کے بیٹیاں اور پھوپھیوں کے بیٹیاں اور ماموں کے بیٹیاں اور آپ کے خالاؤں کے بیٹیاں جنہوں نے وطن چھوڑا آپ کے ساتھ اور جو مسلمان عورت ہو اگر اپنی جان کو بخش دے نبی کو اگر نبی اس کو نکاح میں لانا چاہے یہ خاص آپ کے لیے ہے سوائے تمام مسلمانوں کے. ہم کو معلوم ہے جو مقرر کر دیا ہم نے ان پر ان عورتوں کے حق میں اور ان کے ہاتھ کے مال میں تاکہ آپ پر کچھ تنگی نہ رہے اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے. یعنی جو مرد اپنی عورت کو بغیر صحبت کے طلاق دے اگر اس کا مہر بندھا ہوا تھا تو آدھا مہر دینا ہوگا ورنہ کچھ فائدہ پہنچا کر یعنی عرف و حیثیت کے موافقے کا جوڑا پوشاک وغیرہ دے کر خوبصورتی کے ساتھ رخصت کر دے اور عورت اسی وقت چاہے تو نکاح کر لے اس صورت میں عدت نہیں. حنفیہ کے نزدیک خلوت صحیحہ بھی صحبت کے حکم میں ہے تفصیل فقہ میں دیکھی جا سکتی ہے. یہ مسئلہ یہاں بیان فرمایا حضرت کے ازواج کے ذکر میں جس کا سلسلہ دور سے چلا آ رہا تھا درمیان میں چند آیا ضمن مناسبت سے آ گئی تھی. یہاں سے پھر مضمون سابق کی طرف عائد کیا گیا. روایات میں ہے کہ حضرت نے ایک عورت سے نکاح کیا جب اس کے نزدیک گئے تو کہنے لگی اللہ تو اس سے پناہ دے. حضرت نے اس کو جواب دیا کہ تو نے بڑے کی پناہ پکڑی. اس پر یہ حکم فرمایا اور خطاب فرمایا ایمان والوں کو تاکہ معلوم ہو کہ پیغمبر کا خاص حکم نہیں ہے سب مسلمانوں پر یہی حکم ہے. اس کے موافق حضرت نے اس کو جوڑا دے کر رخصت کر دیا. پھر وہ ساری عمر اپنے محرومی پر پچھتاتی رہی. یہ لونڈیاں باندیاں جو غنیمت وغیرہ سے ہاتھ لگی ہوئی ہیں پھر آپ کی عورتیں جن کا مہر آپ دے چکے یعنی جو اب آپ کے نکاح میں ہیں خواہ وہ قریش سے ہوں یا مہاجر ہوں یا نہ ہوں سب حلال ہیں. ان میں سے کسی کو چھوڑنے کی ضرورت نہیں اور چچا پھوپھی ماموں خالہ کی بیٹیاں یعنی قریش میں کی اس طرح نکاح میں جو باپ کی طرف سے یا ماں کی طرف سے قرابت دار ہو بشرط ہجرت حلال ہیں ان سے نکاح کر سکتے ہیں. اور جو عورت بخشے نبی کو اپنی جان یعنی بغیر مہر کے نکاح میں آنا چاہے وہ بھی حلال ہے اگر آپ اس طرح نکاح میں لانا پسند کریں. یہ اجازت خاص پیغمبر کے لیے ہے وہ آپ نے کبھی اس پر عمل نہیں کیا شاید ان اراد النبی کی شرط سے باہت مرجوحہ سمجھی ہو
بہرحال دوسرے مسلمانوں کے لیے وہی حکم ہے جو معلوم ہو چکا، تبتغوا باموالکم، جس کی تفصیل سورہ نکاح وغیرہ میں، سورہ نساء میں بھی گزر چکی، یعنی بغیر مہر کے نکاح نہیں۔ عقد کے وقت ذکر آیا، خواہ بعد میں ٹھہرا لیا ہو یا نہ ٹھہرایا ہو، اس صورت میں مہر مثل، یعنی جو اس قوم کی عورتوں کا مہر ہوگا واجب ہوا۔ پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ نے یہ مہر کی قید اٹھا دی تھی، برخلاف مومنین کے کہ ان کو نہ چار سے زیادہ کی اجازت ہے، نہ بغیر مہر کا نکاح درست ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم 25 سال کی عمر تک، جو شباب کے منگوں کے اصل دن ہوتے ہیں، محض تجرد میں گزارے، یعنی بغیر نکاح کے آپ نے گزارا۔ پھر رشتہ داروں کے اصرار اور دوسری جانب کے درخواست پر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، جن کی عمر ڈھل چکی تھی، 2 مرتبہ بیوہ ہو چکی تھی، آپ نے عقد کیا۔ 53 سال کی عمر تک پورے سکون و اطمینان سے اس پاک باز بیوی کے ساتھ زندگی بسر کی۔ یہی زمانہ تھا آپ کے سارے دنیا سے الگ غاروں اور پہاڑوں میں جا کر خدا واحد کی عبادت کیا کرتے، اور اللہ کی نیک بندی آپ کے لیے توشہ تیار کرتی تھی، اور عبادت الہی و سکون قلب کے حصول میں آپ کی مدد کرتی تھی۔ زندگی اس طرح طویل عرصے میں، جو دوسرے لوگوں کے عموماً نفسانی جذبات کی انتہائی ہنگامہ خیز اور مختلف قسم کے ٹھاٹ باٹ کے ہوا کرتی ہے، وہ ختم ہو جانے کا زمانہ ہوتا ہے۔ کوئی معاند سے معاند اور کٹر سے کٹر متاثر دشمن بے کار پہ ایک نقطہ آپ کی عصمت اور خارق قیادت، عفت و پاک دامنی کے خلاف نقل نہیں کر سکتا۔ دو آیتیں تلاوت کی گئی ہیں، آیت نمبر 49 اور 50۔ پہلی آیت میں جو مضمون بیان کیا گیا اس کی تفصیل کچھ سورہ بقرہ وغیرہ میں بھی گزر چکی ہے۔ ارشاد فرمایا کہ ایمان والو، جب تم مسلمان عورتوں سے نکاح کرو اور کوئی ایسے حالات پیدا ہوں کہ خلوت صحیحہ، یعنی ان کے قریب جانے کی نوبت نہیں آئی، اور اس کے پہلے طلاق کی نوبت آ جاوے، تو پھر ان کو عدت گزارنا ضروری نہیں ہے، کچھ سامان دے کر ان کو رخصت کرو۔ سامان سے مراد ایک جوڑا کپڑے وغیرہ اور قیام میں جو ہوتے ہیں۔ عدت کی تفصیل پہلے گزر چکی ہے۔ اس آیت میں مسئلہ بیان کیا گیا کہ اگر کسی عورت سے کسی مسلمان مرد نے نکاح کیا اور ابھی خلوت صحیحہ، یہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک کے مطابق جملہ ہے، یعنی میاں بیوی کسی ایسی جگہ پر جمع نہ ہوئے ہوں کہ جہاں ان کے تعلقات قائم کرنے کے لیے کوئی ظاہری سبب مانع نہ ہو، اس کو خلوت صحیحہ کہتے ہیں۔ ہمارے نزدیک خلوت صحیحہ بھی وہ جمع کے حکم میں ہے، اور دیگر ائمہ کے نزدیک جمع شرط ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ اگر طلاق کی نوبت آ جاوے ہاتھ لگانے سے پہلے، تو فرمایا کہ اب اس کو عدت گزارنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ عورت جب طلاق حاصل کرتی ہے تو فطلقوهن لعدتهن کے حکم سے عدت گزارنا ضروری ہے، اور عدت اس لیے کہ اگر وہ پہلے شوہر سے حاملہ ہے اور بغیر عدت گزارے کے دوسرا نکاح کرے گی تو پتہ نہیں چلے گا کہ یہ لڑکا کس کا ہے، اس لیے نسب کے واضح کرنے کے لیے عدت کا گزارنا شرط قرار دیا گیا۔ اب یہاں پر میاں بیوی کا ملاپ ہی نہیں ہوا تھا، اس لیے عدت کی ضرورت نہیں۔ اور یہ واقعہ اس وقت پیش آیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عورت سے نکاح کیا، جب آپ اس کے قریب جائے رہتے کہنے لگی اللہ تبارک تعالیٰ مجھے آپ سے پناہ دے، تو آپ نے فرمایا کہ تو نے تو بہت بڑے کی پناہ مانگی ہے، لہٰذا آپ نے اس کو طلاق دے کر علیحدہ فرما دیا، اور ایک آدھ جوڑا کپڑے اس دستور کے مطابق اس کو دے دیے خوش دلی سے۔ یہ بھی واجب اور فرض نہیں تھے، لیکن ایک دستور ہے جس کو اسلام نے سکھایا۔ لکھا ہے کہ بعد میں عورت زندگی بھر اپنے قسمت پر پچھتاتی رہی، محرومی پر پچھتاتی رہی کہ اللہ کے نبی کی زوجیت سے میں نے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا۔ اس کے بعد والی آیت میں یہ مسئلہ بیان کیا گیا ہے کہ کن کن عورتوں سے نکاح کرنا جائز ہے، یہ صرف نبی کے لیے نہیں ہے، بلکہ جو رشتے یہاں پر بیان کیے گئے وہ عام مسلمانوں کے لیے بھی ہیں۔ جیسے فرمایا چچیری بہنیں، پھوپھیری بہنیں، یا اسی طرح خلیری بہنیں، و بنات خالاتک اللاتی ہاجرن معک، آپ کے خالاؤں کی بیٹیاں جنہوں نے ہجرت کی، کیونکہ اس زمانے میں تکمیل ایمان کے لیے ہجرت شرط تھی۔ جب مکہ فتح ہو گیا تو آپ نے فرمایا لا ہجرت بعد الفتح ولیکن جہاد و نیت، فتح مکہ کے بعد اب ہجرت کا حکم باقی نہیں رہا، البتہ جہاد اور نیت کا عمل یہ قیامت تک باقی رہے گا۔
پھر اس کے بعد خاص طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصیت بیان کی کہ کوئی ایمان والی عورت اپنی جان نبی کو بخش دے، یعنی یوں کہے کہ میں اپنے آپ کو آپ کے نکاح میں دے دیتی ہوں اور آپ اس کو بغیر مہر کے قبول فرما لیں، تو آپ کی بیوی بنتی تھی۔ لیکن پوری زندگی میں کبھی ایسا موقع نہیں آیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اختیار دیا تھا لیکن آپ نے اس کو اپنے لیے قبول نہیں فرمایا۔ بخاری شریف میں ایک واقعہ آتا ہے، مسجد نبوی میں آپ تشریف فرما تھے، ایک خاتون آئی، انہوں نے کہا وہبت لک نفسی یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی میں نے اپنے آپ کو آپ کے نکاح میں دے دیا، تو آپ نے فرمایا کہ مجھے ضرورت نہیں ہے، آپ نے قبول نہیں فرمایا اس لیے نکاح نہیں ہوا۔ مسجد میں ایک دوسرے صحابی بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ فرما دیجئے کہ وہ مجھ سے نکاح کرے، میں نے ابھی تک نکاح نہیں کیا۔ کتنے سادے انداز میں نکاح ہوتے تھے۔ آپ نے فرمایا تمہارے پاس مہر دینے کے لیے کیا ہے؟ کہا کچھ بھی نہیں ہے۔ فرمایا کچھ قرآن یاد ہے؟ کہا سورہ بقرہ یاد ہے۔ میں نے قرآن مجید کی پہلی سورت سورہ فاتحہ، وہ کسی پارے کا جز نہیں ہے بلکہ قرآن کا جز ہے، تو اس لیے فرمایا مجھے سورہ بقرہ یاد ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا زوجنا کہا بما معک من القرآن، جو قرآن آپ کو یاد ہے وہ اس کو سکھا دو، اس کو ذریعہ بنا کر ہم نے آپ کا نکاح اس کے ساتھ کر دیا۔ احناف کے نزدیک قرآن کا سکھانا یہ مہر نہیں بن سکتا، کم از کم ان کے نزدیک مہر کا مقدار 10 درہم یا اس کی قیمت ہے۔ تو بہرحال نکاح اس طرح سادے ہوا کرتے تھے، اور اللہ نے آپ کو جو اختیار دیا آپ نے کبھی اس کو استعمال نہیں فرمایا۔ قد علیم نے معفرض نہ علیم فی ازواجہم، ہم کو معلوم ہے جو ہم نے مقرر کیا ان کی بیویوں کے بارے میں۔ چنانچہ نبی کے لیے تو اختیار تھا کہ بغیر مہر کے آپ نکاح کریں، لیکن ایمان والوں کے لیے بغیر مہر کے نکاح کرنا جائز نہیں ہے، اور نکاح کے وقت کسی وجہ سے مہر متعین کرنا بھول گئے تو اس صورت میں بھی نکاح تو ہو جائے گا لیکن مہر مثل واجب ہوگا۔ اور مہر مثل کا کیا مطلب؟ یعنی جس عورت سے ہم نکاح کر رہے ہیں اس کے خاندان کی عورتوں کا جو عام طور پر مہر ہوتا ہے وہ مہر اس کے ذمے واجب ہوگا۔ لیکن لا یکون علیک حرج، تاکہ آپ پر تنگی نہ ہو، اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ آخر میں جس بات کی طرف حاشیے میں اشارہ کیا گیا وہ یہ، کتنے نادان ایسے ہیں خود خاص طور پر متعصب قسم کے غیر مسلم، جن کو اسلام کی معلومات ہی نہیں ہیں، اور وقفے وقفے سے اللہ کے نبی کی شان میں گستاخی کرتے ہیں۔ جیسے چند دنوں پہلے ایک مردود نے حضرت عائشہ کے نکاح کو بہانہ بنا کر آپ کی شان میں گستاخی کی کوشش کی، کوئی تعدد ازواج یعنی آپ نے اتنے نکاح کیوں کیے اس کے بارے میں بےہودگی بکتا ہے۔ ظاہری بات ہے کہ اسلام کا نالج ہی نہیں ہے، تو پھر اس کے بعد بد زبانی کرنا یہ یقیناً مناسب نہیں۔ چنانچہ صرف اس ایک جملے پر غور کیجئے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال کی ہے، جو عین جوانی کا اور شادی کا زمانہ، اور آپ نے سب سے پہلا جو نکاح کیا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، آپ کے چچا جو سرپرست تھے ان کے مشورے سے اور رشتہ داروں کے کہنے سے، تو حضرت خدیجہ پہلے 2 مرتبہ بیوہ ہو چکی تھی اور 3ری مرتبہ حضور کے نکاح میں آئی ہیں۔ اور عمر میں ڈفرینس کتنا ہے؟ حضور کی عمر مبارک 25 سال اور حضرت خدیجہ کی 40 سال تک، اور اس کے بعد 52 سال کی عمر تک آپ نے کوئی دوسرا نکاح نہیں فرمایا۔ اب 25 سال سے لے کر 22 سال یعنی تقریباً 27 سال کی عمر تک آپ نے کوئی دوسرا نکاح نہیں فرمایا، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ نے نکاح کیا، اسی کے ساتھ نباہ ہوا۔ پھر کوئی بد زبان اگر یہ کہنے لگے کہ آپ نے تعدد ازواج کے ذریعے سے اپنی خواہشات پوری کی، نعوذ باللہ من ذالک، یہ بہتان عظیم ہے۔ اسی لیے اور جتنے بھی آپ نے نکاح کیے یا تو پھر بیواؤں سے یا متعلقہ عورتوں سے، حالانکہ عرب کی بیٹیاں آپ کی خدمت میں حاضر تھیں، علماء نے اس کی وضاحت کی ہے کہ نکاح اس لیے فرمایا تھا یا تو ملی مصلحت تھی یا پھر ملکی مصلحت تھی، یعنی جس خاندان کے ساتھ رشتہ داری ہو وہ آپ کا خاندان بننے کی وجہ سے وہ دین کے کاموں کے اندر آپ کے معاون بنتے، اسلام کی دعوت مشغول، اور اسلام کی دعوت کو اللہ کی کائنات میں پہنچانا تو وہی مقصود ہوا کرتی تھی۔ اس لیے مثل مشہور ہے، کوئی اگر چاند پر تھوکنے لگے تو اپنے منہ پر آتا ہے۔ اللہ کے لعنت ہو ایسے لوگوں پر جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شان میں گستاخی کرتے ہیں۔ مگر معاملہ تو یہاں پر یہ ہے کہ مسلمانوں کو بھی خود آپ کی تعلیمات سے واقفیت نہیں ہے، تو پھر دوسروں کا کیا کہنا؟ اس لیے پہلے علم حاصل کریں، اس طرح کے شکوک و شبہات رفع ہوں گے۔ سبحان اللہ وبحمدی، سبحانک اللہ وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔